आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से। मेरे मोहतरम कुरान दोस्त अहबाब, आप सबको हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए सबक नंबर 9 में खुश आमदीद। सबसे पहले हम पिछले सबक से कुछ सवालात ले लेते हैं। आप चैट बॉक्स में लिखिए, रहीम का मानी क्या है? जी अरमीन यासिर, बिल्कुल ठीक। यशफा, नुजहत, आमना बूटा। जरमीना। मुसलसल रहम करने वाला, आमना इरशाद। जी बिल्कुल ठीक। अब हम आज के सबक की तरफ बढ़ते हैं। आज के सबक में हम दरूद इब्राहिमी पढ़ेंगे, जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ है। ग्रामर में हम अफ़ाल आज से शुरू करेंगे, जिसमें हम सबसे पहले फेल माजी पढ़ेंगे, आखिर में नुक्ता तालीम होगा। और आज के सबक में नए नौ अल्फाज नए होंगे, जो कि कुरान मजीद में 390 बार आए हैं। और इंशाल्लाह ताला आज के सबक के अख्ताम तक हम 102 अल्फाज सीख चुके होंगे, जो कुरान में 27,926 बार आए हैं। दुरूद पाक असल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हक में दुआ करने का नाम है। आज हम तकरीबन 1500 साल बाद हजारों मील दूर मुसलमान हैं, तो अल्लाह के फजल के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बानियों के नतीजे में हो सकता है कि दिन भर की थकन के बावजूद कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी कबीला को दावत दी हो। तो हो सकता है कि हम मुझ तक और आप तक वो दावत उसी कबीला से पहुंची हो। और इसी तरह से सोचते हुए इस बात को महसूस करें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर कुर्बानी का मुझ पर एहसान है, क्योंकि अगर वो ये कुर्बानियां ना देते तो आज आप और मैं, हम सब मुसलमान ना होते। अब हम इसके बदले उनके लिए क्या कर सकते हैं? क्या उनको खाने पर बुला सकते हैं? जब हमारे ऊपर कोई एहसान करता है तो हम आमतौर पे क्या करते हैं? उसको या तो उसको दावत पे बुलाते हैं या उसके लिए कोई गिफ्ट भेजते हैं। लेकिन हम उनके लिए ये सब कुछ नहीं कर सकते। तो क्या कर सकते हैं? हम सिर्फ और सिर्फ उनके लिए दुआ कर सकते हैं। तो इस दुआ का मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अजर मिलेगा, और उनको तो अजर मिलने ही वाला है, चाहे हम दुआ करें या ना करें। हमारा उनके लिए दुआ करना दरअसल हमारे लिए एजाज है। दुआ करने पर उल्टा हमें उसका सवाब भी मिलता है। और हदीस मुबारका है कि जो कोई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक मर्तबा दुरूद भेजेगा, अल्लाह ताला उस पर 10 मर्तबा रहमत भेजेगा। सबसे पहले दुरूद इब्राहिम के पहले हिस्से को सुनते हैं और उसके बाद हम इसकी तर्जमे की तरफ बढ़ते हैं। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मोहम्मद। अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह। अल्लाह को मुखातिब करने के लिए अल्लाहुम्मा इसके टुकड़े नहीं होंगे, ये एक मुकम्मल लफ्ज है। ए अल्लाह, सल्ली, रहमत भेज, तू रहमत भेज।
और हमने पिछले सबक में ग्रामर में पढ़ा था कि हरफ जर बदलने से लफ्ज का मानी बदल जाता है। वहां पर हमने ये जो था एग्जाम्पल यही वाली पढ़ी थी कि सल्ली के साथ अगर ली आएगा तो वो नमाज पढ़ के मानी में आएगा, और अगर सल्ली के बाद अला आएगा तो वो रहमत भेज के आएगा। यहाँ पे आपको नजर आ रहा है कि सल्ली के बाद अला है। जैसे फसल्ली रब्बी का वनहर है तो उसके लिए आएगा बस अपने रब के लिए नमाज पढ़। और सल्ली अला मोहम्मद आएगा तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद यानी रहमत भेज। अला पर या ऊपर, मोहम्मद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अला को याद रखने के लिए अस्सलामु अलैकुम हमारे पास बेहतरीन एग्जाम्पल है। व अला आले, वा और अला पर, आल आल पर। अब आल कौन है? आमतौर पे आल से मुराद ली जाती है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान वाले, जबकि अरबी में आल से मुराद खानदान वाले और इत्तबा करने वाले, फॉलोअर्स, पैरवी करने वाले तमाम लोग आते हैं। अहल से मुराद होता है खानदान वाले, आल से मुराद होता है खानदान वाले भी और उनके साथ साथ पैरवी करने वाले, फॉलोअर्स भी। तो दरूद इब्राहिमी में हम दुआ कर रहे हैं कि अल्लाह रहमत भेज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आल पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब सल्ले अला का मानी क्या है? ए अल्लाह, उन पर रहमतों की बारिश फरमा, उन पर मेहरबान हो जा, उनका नाम बुलंद कर और उनके दर्जात बुलंद कर। अब आल के दो मानी हैं, यानी नंबर एक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद और अज़वाज मुताहरात, और नंबर दो इत्तबा करने वाले। अगर हम दूसरा मानी लें तो हम भी इस दुआ में शामिल होंगे। जैसे कि मैंने पहले बताया कि अगर अहल का लफ्ज होगा तो उससे मुराद खानदान वाले होंगे। आल में खानदान वाले और इत्तबा करने वाले दोनों शामिल हैं, तो इत्तबा करने वालों की वजह से हम भी इस दुआ में शामिल हो जाते हैं। अब हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अल्लाह के प्यारे नबी ने हम पर बेशुमार एहसानात किए। अब हमारे बस की बात नहीं कि हम इसका बदला दें, हम बदला दे भी नहीं सकते। तो हम अल्लाह से ये कह रहे हैं कि अल्लाह तू ही इसका बदला दे। और इस दुआ के साथ प्रैक्टिस कीजिए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मोहम्मद। ए अल्लाह रहमत भेज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आल पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। अगले 15 सेकंड आपके लिए। सल्लैता का मानी बताइए, चैट बॉक्स में लिखिए। तो ये अभी वैसे अभी नहीं, ये उसमें आएगा। चलें। आल से मुराद क्या है? आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुराद क्या है? एक से जायद जवाब आएगा इसमें। हिरा बिल्कुल ठीक, यशफा बिल्कुल ठीक, आमना बूटा बिल्कुल ठीक, अरमीन, आमिर, आमना इरशाद जी बिल्कुल ठीक।
नुसरत फातिमा बिल्कुल ठीक। जरमीना बिल्कुल ठीक। चलें जी, अगला हिस्सा। कमा सल्लैता अला इब्राहिमा व अला आले इब्राहिमा। कमा, का और कमा। का का मतलब भी जैसा होता है। का का एक मतलब हमने पढ़ा था, तेरा या आपका। तो का का एक मतलब होता है जैसा कि। कमा का भी यही मतलब होता है, जैसा कि। इसके टुकड़े नहीं होंगे, एक मुकम्मल लफ्ज है कमा। जैसा कि सल्लैता, भेजी रहमत तूने। जैसा कि भेजी रहमत तूने, अला ऊपर, इब्राहिम इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर, व अला आले और आल पर, इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर। जैसा कि भेजी रहमत तूने इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर और अला आल पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम के। अब इसका एक माने ये हो सकता है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने ऐसी इमामत दी, ऐसा मकाम दिया कि दुनिया के सब मुसलमान, ईसाई और यहूदी उन्हें नबी मानते हैं। तो हम यहां पर ये दुआ करें कि ए अल्लाह, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी ऐसी कबूलियत अता फरमाइए कि इस जमीन पर रहने वाले तमाम लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत को मान लें। दूसरा मानी ये भी हो सकता है कि ए अल्लाह, आप नवाजने वाले हैं। इससे पहले आपने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को खूब नवाजा है, तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी खूब नवाजिए, खूब अता कीजिए। क्योंकि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो सारे अंबिया के सरदार हैं। ए अल्लाह, आप हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगामात को फैलाने की तौफीक अता फरमाइए, ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सभी मानने वाले हो जाएं। प्रैक्टिस कीजिए। कमा सल्लैता अला इब्राहिमा व अला आले इब्राहिमा। अगले 15 सेकंड आपके लिए। जो कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक मरतबा दुरूद भेजे, अल्लाह उस पर कितनी मरतबा रहमत भेजता है? जी, यशफा, हिरा, आमना, बूटा, बिल्कुल ठीक। अरमीन बिल्कुल ठीक। जरमीना, नुज़रत फातिमा। आमिर बिल्कुल ठीक। आमना, इरशाद बिल्कुल ठीक। इन्ना का हमीदुन मजीद। इन्ना का दो टुकड़े होंगे, इन्ना और का, दोनों हम पहले पढ़ चुके हैं। आमना, इरशाद बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। इन्ना बेशक, यकीनन। का तू, बेशक तू। हमीदुन, हम से निकला, हमीद तारीफ के काबिल है। मजीदुन, माजिद से निकला है। वालिद माजिद, जद्दे अमजद, बुजुर्गी वाला है, जिसको जलाल, अजमत और बड़ाई परफेक्शन के दर्जे पर हासिल हो। अब अगर हम भूखे हों और हमारे किसी दोस्त को इसका पता चले और वो हमारे लिए 5 स्टार होटल से खाने का एक ट्रक भेज दे, तो कैसी तारीफ निकलेगी उसके लिए। ये एक बहुत छोटी मिसाल है, अल्लाह के लिए तो बेहतरीन मिसाल है। तो अल्लाह से एक दुआ करें कि "ऐ अल्लाह, अगर हमें इस्लाम की तालीम ना मिलती तो हम अंधेरों में भटक रहे होते। तेरा बहुत बड़ा एहसान कि तूने ऐसे प्यारे, जबरदस्त और बेहतरीन पैगंबर को भेजा, जिसने हम तक हर बात पहुंचाई, हर चीज की तालीम दी। ए अल्लाह, तेरा बहुत बड़ा एहसान है और तू खूब तारीफ के काबिल है। ए अल्लाह, तू मजीद है, यानी जलालो अजमत और बड़ाई में कामिल है, परफेक्ट है। इसलिए सिर्फ तू ही मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेहतरीन दर्जा और अजर दे सकता है। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोल को समझने के बाद हमने क्या करना है?
وہ ایک معلم بنا کر بھیجے گئے، تو ہمیں ان کا شاگرد ہونا چاہیے۔ لیکن کیا وہ قیامت تک کے نبی نہیں تھے؟ بالکل قیامت تک کے نبی ہیں۔ یا ان کا کردار بحیثیت ایک معلم کے ان کی وفات کے بعد ختم ہو گیا؟ بالکل بھی نہیں، ان کی تعلیمات تو قیامت تک کے لیے ہیں، تو وہ قیامت تک کے لیے معلم بھی ہیں۔ تو دعا کریں کہ اے اللہ مدد کر کہ میں میری کا مدد کر کے میں ان کا شاگرد بنوں، اور احتساب کریں کہ میں کتنا وقت صرف کرتی ہوں یا کرتا ہوں قرآن اور حدیث پڑھنے میں، یا میں یہ ہر وقت کہتی ہوں کہ میں مصروف ہوں۔ پلان کریں ایک مخصوص وقت قرآن اور حدیث پڑھنے کے لیے، جیسے کہ آپ نے ایک کلاس شروع کی ہے، اس کے لیے ایک مخصوص وقت مقرر کر لیں۔ تبلیغ، کوشش کریں کہ ہر ممکن حد تک ان کی تعلیم کو دنیا کے تمام لوگوں تک پہنچائیں۔ پریکٹس کریں انا کا حمید مجید، بے شک تو تعریف کے قابل اور بزرگی والا ہے۔ اگلے 15 سیکنڈ آپ کے لیے۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللہم، اے اللہ، بارک، اس کے ٹکڑے نہیں ہوں گے، ایک مکمل لفظ ہے، برکت عطا فرما۔ جیسے ہم کہتے ہیں نا عید مبارک، یہ ویسے بارک ہے، برکت عطا فرما۔ اللہ محمد، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، وعلا، اور آل پر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی۔ درود کے پہلے حصے میں صلات کی دعا ہوئی، اللہم صلی علی محمد۔ صلات میں برکت شامل ہے۔ صلات کی دعا کرنے کے بعد یہاں برکت کی دعا ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ دعا میں بار بار مختلف الفاظ اور عبارات میں بات کو پیش کیا جاتا ہے تاکہ دعا زیادہ سے زیادہ مؤثر ہو سکے۔ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قربانیوں کو یاد کیجئے اور ان کے لیے دل سے برکت کو دعا کیجئے۔ برکت کا معنی ہے خوبی، بھلائی اور نعمتوں کا عطا ہونا، ہمیشہ رہنا اور اس میں برابر اضافہ اور ترقی ہونا۔ اعمال میں برکت کا مطلب ان کی قبولیت اور ان کا بہترین بدلہ ملنا ہے۔ اولاد میں برکت یعنی اولاد کا کئی نسلوں تک باقی رہنا اور پھیلنا بڑھنا ہے۔ عام طور پر برکت کا مطلب سمجھا جاتا ہے زیادتی، زیادتی صرف نہیں ضروری، اس کا مطلب ہے اچھائی کی صورت میں نعمتوں کا عطا ہونا اور ہمیشہ رہنا، اس میں ترقی ہونا۔ یہاں پہ ہم دعا کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل کو برکت دے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اولاد کو اور آپ کے طریقے پر چلنے والوں کو برکت عطا فرما۔ پریکٹس کیجئے، اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد، اے اللہ برکت عطا فرما محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آل پر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی۔ اگلے 15 سیکنڈ آپ کے لیے۔ کما بارکتا علی ابراہیم و علی آل ابراہیم، کما جیسا کہ، جیسے، جیسا کہ، بارکتا برکت عطا کی تو نے، جیسے فعلتا، یہ ہم آج پڑھیں گے یہ فعلتا کیا ہے۔
بارکتا، برکت عطا کی تو نے، جیسے سلیتا ویسے ہی بارکتا، سلیتا سلی سے سلیتا تھا، رحمتوں کی بارش اور مہربانی، نام اور درجات کی بلندی، اور بارک سے بارکتا، خوبی بھلائی نعمتوں کا ملنا، ہمیشہ رہنا، بڑھتے رہنا، بارکتا، برکت عطا کی تو نے، اللہ ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام پر، و اللہ آل، اور آل پر، ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام کی، جیسا کہ ہم نے پہلے بھی دیکھا کہ ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے ایسی امامت دی تھی، ایسا مقام دیا تھا کہ دنیا کے سب مسلمان، عیسائی اور یہودی انہیں نبی مانتے ہیں۔ تو ہم یہاں پہ اللہ تعالیٰ کے سے دعا کر رہے ہیں کہ جس طرح کی برکت ابراہیم اور آل ابراہیم کو عطا کی ہے، ویسی ہی برکت اللہ تعالیٰ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے آل کو عطا کرے۔ انا کا حمید المجید، بے شک تو تعریف کے قابل اور بزرگی والا ہے۔ اس کی پریکٹس بھی ہم کر چکے ہیں پچھلے حصے میں۔ بارکتا کا مطلب بتائیے، چیٹ باکس میں لکھیے، بارکتا۔ جی ہیرا بالکل ٹھیک۔ آمنہ بوٹا، ارمین، یاسر، نزہت، زرمینہ، یشفا، عامر، ماریا، آپ نے برکتیں بھیجی۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پڑھنے کے ساتھ ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ایک سے زائد جواب کا انتخاب کیجیے۔ یشفا بالکل ٹھیک، ہیرا بالکل ٹھیک، زرمینہ، آمنہ بوٹا، ارمین، تو بھی عامر بالکل ٹھیک، چلیں جی، عامر بالکل ٹھیک، نزہت، فاطمہ بالکل ٹھیک۔ درود کے بعد ایک دعا جو ہم پڑھتے ہیں اضافی طور پر، تو آئیے اس کا ترجمہ دیکھتے ہیں۔ ربی جعلنی، ربی، اے میرے رب۔ اب یہاں پہ چھوٹی یہ نہیں ہے، چھوٹی یہ کے ساتھ ہی میرا ہوتا ہے نا، لیکن یہاں پہ جو زیر ہے نا رب کے ساتھ، یہ چھوٹی یہ کی جگہ پر آئی ہوئی ہے۔ ربی، اے میرے رب، اجعلنی، ہم نے پڑھا تھا نا وضو کی دعا میں بھی، اجعلنی، بنا دے مجھے، مقیم، قائم کرنے والا، الصلاۃ، نماز، ومن، اور سے، ذریاتی، ذریت، اولاد، میری، ومن ذریاتی، اور میری اولاد سے، ربنا، اے ہمارے رب، وتقبل، اور قبول کر، دعائی، میری دعا، ربنا، اے ہمارے رب، اغفر، بخش دے، لی، مجھے، والی والی، دیا، اور میرے والدین کو، وللمؤمنین، اور مؤمنین کو، یوما، جس دن، یقوما، قائم ہوگا، الحساب، حساب۔ یہاں پہ ہم 30 سیکنڈ کی بریک لیتے ہیں اور پھر ہم پڑھیں گے گرامر۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بی پارٹ یعنی گرامر کی طرف بڑھتے ہیں۔ سب سے پہلے گرامر کو آیت میں ہم آج سے فعل ماضی کا آغاز کر رہے ہیں، گرامر ٹی پی آئی کے ساتھ۔ سنیے، دیکھیے، سوچیے،
بولیے، بتائیے، دل سے کیجیے اور سب مل کر کیجیے۔ الفاظ یعنی کلمے کی تین قسمیں ہیں: اسم، فعل، حرف۔ اسم کسی کا نام یا صفت جس کی نشانیاں ہیں: الف لام ہوگا شروع میں، یا آخر میں دو پیش دو زبر یا دو زیر کی تنوین ہوگی، یا آخر میں واو نون یا نون یا الف تا ہوگا۔ فعل جسے کام کے ہونے یا کرنے کا پتہ چلے۔ حرف جو اسم اور فعلوں کو ملائے۔ اسم اور حرف ہم پڑھ چکے ہیں، فعل ہم آج سے پڑھنا شروع کریں گے۔ یہ ٹیبل قرآن مجید میں تقریباً 5,000 بار آیا ہے۔ ایک دفعہ ہینڈ ریز کر کے آپ میں سے کوئی ایک یہ والا کمپلیٹ ٹیبل کروا دے۔ جی یشفا آپ کروائیں۔ لہو، لہم، لکا، لی، لکم، لنا، منہو، منہم، منکا، منی، منکم، منا، عنہو، عنہم، عنکا، عنی، عنکم، عنا۔ جزاک اللہ بیٹا۔ جی یہ ٹیبل جو ہے آمنہ بوٹا آپ کروا دیں۔ بیہی، بیہم، بیکا، بی، بیکم، بنا، فیہی، فیہم، فیکا، فی، فیکم، فینا، علیہ، علیہم، علیکا، علیہ، علیکم، علینا۔ جزاک اللہ۔ زرمینہ یہ ٹیبل آپ کروا دیں۔ علیہ، علیہم، الہی، علیکا، الہی، الہی، الہی۔ علیہ، علیہم، علیکا، علیہ، علیکم، علینا، معہ، معہم، معکا، معیا، معکم، معنا، عندہ، عندہ، عندہم، عندکا، عندی، عندکم، عندنا، جزاک اللہ۔ عندنا۔ چلیں چیٹ باکس میں لکھیے انتا و ربوکا کا ترجمہ کیا ہوگا؟ انتا و ربوکا۔ جی نزت فاطمہ بالکل ٹھیک۔ زرمینہ، آمنہ بوٹا، مقدس، ہرا، یشفا، لی ولکا، لی ولکا۔ ہرا بالکل ٹھیک۔ نزت فاطمہ، یشفا، آمنہ بوٹا، ارمین یاسر بالکل ٹھیک۔ مقدس، زرمینہ بالکل ٹھیک۔ چلیں جی اب ہم بڑھتے ہیں آج کے سبق کی طرف۔ آج سے ہم فعل یعنی ورب کا آغاز کریں گے۔ اس میں کچھ چھوٹی چھوٹی باتیں آپ نے یاد کرنی ہے، رکھنی ہے، اس کے بعد باقی ساری چیزیں آپ کے لیے بہت آسان ہو جائیں گی۔ سب سے پہلی بات، فعل یعنی ورب۔ عربی میں اکثر فعل جو ہیں وہ 3 حروف سے بنتے ہیں، اکثر، سارے نہیں لیکن اکثر فعل۔ جیسے کہ فا عین لام، فعلا بنتا ہے، فاتحہ، فتح، نون صادرا، نصرہ، دعا، با، داربا۔ لیکن ان میں تھوڑا تھوڑا اضافہ، بیسک ان کے جو روٹ لیٹرز ہیں وہ 3 ہی ہوں گے، مادے کے حروف 3 ہی ہوں گے: فا عین لام، فاتحہ، نون صادرا، دعا، با۔ اسی طرح سے کافی سارے افعال، زیادہ تر افعال 3 حروف سے مل کر بنتے ہیں۔ اور فعل کی 3 قسمیں ہیں، بالکل اسی طرح جیسے اردو اور انگلش میں ہیں، لیکن یہ تھوڑی سی مختلف ہیں۔ کس طرح سے؟ فعل ماضی، فعل ماضی ویسے ہی ہے جیسے اردو اور انگلش میں ہے، پرفیکٹ ٹینس، جو ہو گیا، جو مکمل ہو چکا ہے، کنفرم ہے کہ وہ ہو گیا۔ فعل مضارع امپرفیکٹ ٹینس، جو ابھی تک نہیں ہوا، یا تو ہو رہا ہے یا ہوگا۔ یعنی انگلش میں پریزنٹ اور فیوچر، اور اردو میں حال اور مستقبل جو ہوتا ہے، ان دونوں کو ملا کر عربی میں ایک ہی فعل بنایا گیا ہے جس کو کہتے ہیں فعل مضارع۔ اور فعل امر، حکم دینا یا گزارش کرنا، امپیریٹو ٹینس۔
آج سے ہم فعل ماضی کا آغاز کریں گے اور سٹیپ بائی سٹیپ تینوں افعال کو ہم پڑھیں گے۔ اب ہم سب سے پہلے کریں گے آپ کی اور میری بات۔ فعل میں جو فعل ماضی کا جو پہلا صیغہ ہوگا، ہمیشہ وہ فعل کو ظاہر کرنے کے لیے سب سے پہلا جو لفظ ہوگا وہ فعل ماضی کا صیغہ استعمال ہوگا پہلا، وہ جو وہ کے لیے استعمال ہوگا، وہ ہمیشہ فعل کا نام یا فعل کو ظاہر کرنے کے لیے وہ سب سے پہلے استعمال ہوگا۔ ہم نے آپ کا اور میرا کہنے کے لیے پہلے ہم نے کیا سیکھا تھا؟ کا، یہ، کم اور نہ۔ فعل ماضی میں یعنی آپ نے کیا میں نے کیا کے لیے تا، تو، تم اور نہ استعمال ہوگا۔ نہ وہی رہا ہے، بس تا، کا کی جگہ تا آ گیا، یہ کی جگہ تو آ گیا اور کم کی جگہ تم آ گیا۔ اور لاہو اور لاہم کی جگہ کیا ہے وہ ہم ابھی آگے جا کے دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اب سب سے پہلا جو فعل ہم اس میں ڈسکس کریں گے وہ ہے فاعل لام سے بننے والا فعلا۔ سب سے پہلا فعل کون سا ہے؟ فعلا۔ فعلا اس نے کیا، ٹھیک ہے؟ ابھی آپ یہ دیکھیں کہ ہم نے شروع میں ایک بات کی تھی کہ ہمارا سیدھے ہاتھ کی اگر ہم ایک انگلی سے اشارہ کریں گے تو وہ واحد مذکر کو ظاہر کرے گا، واحد مذکر کو ظاہر کرے گا اگر ہم سیدھی ہاتھ کی ایک انگلی سے اشارہ، اور اگر ہم اسی ہاتھ کی ساری انگلیوں سے اشارہ کریں گے تو وہ جمع کو ظاہر کرے گا، اور اگر ہم سائڈ پہ اشارہ کریں گے تو وہ غائب کو ظاہر کرے گا، اگر ہم سامنے اشارہ کریں گے تو وہ ظاہر کو یا سامنے والے کو، آپ کو مخاطب کرنے والے کو ظاہر کرے گا، اگر اپنی طرف اشارہ کریں گے تو وہ اپنے لیے ہوگا، ٹھیک ہے؟ اب یہاں پر آپ نے جو ایک چیز خاص طور پہ دھیان رکھنی ہے کہ آپ نے جو اشارہ کرنا ہے نا اس کا لیول آپ کے کندھے سے اونچا نہیں ہونا چاہیے، یہ اشارہ یہاں نہیں جانا چاہیے، نہ بہت نیچا، یہاں پہ اس جگہ پہ ہونا چاہیے، اونچا نہیں ہونا چاہیے۔ کیوں نہیں ہونا چاہیے ہم آگے جا کے دیکھیں گے، ٹھیک ہے؟ یہاں آپ کا پہلا اشارہ ہے فعلا، اس نے کیا، وہ جو یہاں موجود نہیں ہے، جو ہمارے پاس نہیں ہے۔ فعلا اس نے کیا، پہلا فعل کون سا ہے؟ فعلا، پہلا لفظ فعلا، فعلا اس نے کیا، اس کی جمع آئی، آگے واو الف لگ گیا، فعلو اس نے ان سب نے کیا، فعلا اس نے کیا، فعلو ان سب نے کیا، فعلا اس نے کیا، فعلو ان سب نے کیا، فعلا اس نے کیا، فعلو ان سب نے کیا۔ جیسے حل فعلا، کیا اس نے کیا؟ نعم فعلا، جی ہاں اس نے کیا۔ حل فعلو، کیا ان سب نے کیا؟ نعم فعلو، ان سب نے کیا۔ اب اگلے سیغے کون سے ہیں؟ غائب کی ہم نے بات کر لی، واحد اور جمع دونوں کی۔ اب اگلی بات ہوئی سامنے والے کی، میں نے کہا تھا کا کی جگہ تا آئے گا، تو فا عین لام ویسے رہے، اس کے ساتھ آ گیا تا، فعلتا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، اپنی طرف آ گیا، فعلتو میں نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلتو میں نے کیا۔ جمع کی بات ہوگی، فعلتم، کم کی جگہ تم آ گیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، نہ ویسے کیا گیا، فعلنا ہم سب نے کیا۔ اب مکمل ٹیبل، فعلا اس نے کیا، فعلو ان سب نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلنا ہم سب نے کیا۔ اب یہ جو پیٹرن ہے نا، قرآن مجید میں تقریباً 9,000 الفاظ اس پیٹرن پہ آئے ہیں، اس نمونے پر قرآن مجید میں تقریباً 9,000 الفاظ ہیں، یعنی ہر سطر پہ میں تقریباً کم از کم ایک لفظ اس پیٹرن پہ آیا ہوا ہے، ٹھیک ہے؟ فعلا اس نے کیا، فعلو ان سب نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلنا ہم سب نے کیا۔ فعلا اس نے کیا، فعلو ان سب نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلنا ہم سب نے کیا۔ فعلا اس نے کیا، فعلو ان سب نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلنا ہم سب نے کیا۔ جی اب ہینڈ ریز کریں، کون کروائے گا یہ ٹیبل؟
جی سب سے پہلے یشفا آپ کروائیں، پھر باقی لوگوں سے بھی سب سے کرواؤں گی یہ۔ جی یش فعلا उसने किया, फाइलु उन सब ने किया, फाइलता आपने किया, फाइलतु मैंने किया, फाइलतुम आप सब ने किया, फाइलना हम सब ने किया। जज़ाकल्ला बेटा। गुलाम आयशा आप करवाएं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। फाला उसने किया, फालू उन सब ने किया, फालता आपने किया, फालतू मैंने किया, फालतुम आप सब ने किया, फालना हम सब ने किया। जज़ाकल्ला सिस्टर। सोबिया आमिर आप करवाएं। फ़आला उसने किया, फ़आलू उन सब ने किया, फ़अलता आपने किया, फ़अलतु मैंने किया, फ़अलतुम आप सब ने किया, फ़अलना हम सब ने किया। जज़ाकल्ला सिस्टर। आमना बूटा सिस्टर आप करवाएं। फ़आला उसने किया, फ़आलू उन सब ने किया, फ़अलता आपने किया, फ़अलतुम मैंने किया, फ़अलता मैंने किया, फ़अलतुम आप सब ने किया, फ़अलना हम सब ने किया। जज़ाकल्ला। जरमीना आप करवाएं। फ़अला फ़अला उसने किया, फ़आलू उन सब ने किया, फ़अलता आपने किया, फ़अलतु मैंने किया, फ़अलतुम आप सब ने किया, फ़अलना हम सब ने किया। जज़ाकल्ला सिस्टर। अब आगे अरबी बोलचाल। हल फ़अला और हल फ़अलू वाला तो हमने किया था। अब जो फालता और फालतू वाला बिल्कुल वैसे ही होगा। मैंने आपसे क्वेश्चन किया हल फ़अलता, क्या आपने किया? जवाब आया नाम फालतू, नहीं मैंने नहीं किया। जी हाँ मैंने किया, सॉरी। हल फ़अलतुम, क्या आप सबने किया? नाम फ़अलना, जी हाँ हम सबने किया। अब ये अरबी बोलचाल कौन करवाएगा? दो लोग हैंड रेज करें। जी नुज़त आप क्वेश्चन करें और यशफा आप आंसर करें। هل فعل नाम फाइला, هل فعلوا नाम फाइलु, هل فعلت नाम फाइलतु, هل فعلتم नाम फाइलना। जज़ाकल्ला। अब ये देखें, आपके सामने पूरा टेबल है। अब आप ये देखेंगे पहले तीन हरूफ पूरे टेबल में सेम है, फा एंड लाम, और आखिरी जो हरूफ हैं वो चेंज हो रहे हैं। जैसे पहले में पहले तीन सेम रहे, फिर अगले में वाओ अलिफ का इजाफा हुआ है, फिर उससे अगले में ता का इजाफा हुआ है, फिर तू का, फिर तुम का, फिर ना का। यानी तब्दीली कहाँ पर आ रही है? एंड पर आ रही है। शुरू में तब चेंज नहीं हो रहा, आखिर में अल्फाज चेंज हो रहे हैं। जैसे एक जहाज जब उड़ जाता है तो हमें क्या नजर आता है? उसकी टेल नजर आती है ना, उसकी दुम नजर आती है। इसी तरह माजी जो हो चुका होता है ना अरबी में, उसमें तब्दीली हमेशा उसके एंड पर आती है। ये बात आपने याद रखनी। जैसे कि आपको नजर भी आ रहा है, वाओ अलिफ ता तुम तू ना का आगे आपके सामने नजर आ रहा है। ये जो एरो बना, वो सॉरी प्लेन बना हुआ, और उसके आगे ये अल्फाज लिखे हुए हैं कि माजी में हमेशा तब्दीली जो है वो एंड पर आती है, क्योंकि वो हो चुका होता है। ठीक है, ये आपने सब याद रखना है। अब बताएं फाअला की जमा क्या है? अभी हमने पढ़ी है फाअला की जमा, चैट बॉक्स में लिखिए। जी यशफा बिल्कुल ठीक, जरमीना बिल्कुल ठीक, आमना बूटा बिल्कुल ठीक, अरमीन यासिर बिल्कुल ठीक, नुसरत फातिमा बिल्कुल ठीक, आमिर जी ठीक बिल्कुल सब, सोबिया आमिर बिल्कुल ठीक, मुकद्दस बिल्कुल ठीक, हिरा जी सही बिल्कुल। अब हमने पहला सेट, क्या कौन सा पहला सेट है? इसमें फाला फातहा और जाआला। फाला भी हमने किया, उसने किया। जाआला जो है उसने बनाया। जाली नोट और जालसाजी भी इसी से है, बनाने से। जाली नोट जो है ना वो खुद से बनाया जाता है ना, गवर्नमेंट की इजाजत पर, उसी से जाली नोट और जालसाजी भी आता है। अब
सांचा आपके पास एक आ गया, एक पैटर्न आ गया फाअला का, उसी पे आपने जाअला बनाना है, फा की जगह जीम लगा दिया। सेम उसी पैटर्न पे आपके सामने फाअला का टेबल है। अगर मैं आपसे कहूं कि आप फाअला के टेबल को देखते हुए जाअला का टेबल बनाएं, तो क्या आप बना सकते हैं? अगर आप में से, ये जरूरी नहीं है, अगर आप में से कोई बनाना चाहे, ट्राई करना चाहे, तो हैंड रेज करें। अगर कोई करना चाहे, जरूरी नहीं है। जी नुजरत फातिमा, आप ट्राई करें। जअला जअलू जअलता जअलतू जअलतुम जअलना। जजाकल्ला सिस्टर, एक्सीलेंट, बिल्कुल ठीक, माशाल्लाह से। ये देखें वो पूरा टेबल, जाअला, जाअलू, जाअलता, जाअलतू, जाअलतुम, जाअलना, क्योंकि हमारे पास बेसिक पैटर्न आ गया। अल्फाज अब हम उसमें थोड़ी बहुत चेंज करके हम वो सारा टेबल जो है वो बना लेंगे। अब ये हमारे पास एक्चुअल टेबल आ गया। जाअला उसने बनाया, जाअलू उन सब ने बनाया, जाअलता आपने बनाया, जाअलतू मैंने बनाया, जाअलतुम आप सबने बनाया, जालना हम सब ने बनाया। सारा टेबल वैसे ही है, सिर्फ जा फाला की जगह जाअला आ गया। जाअला, जाअलू, जाअलता, जाअलतू, जाअलतुम, जाअलना। जाअला उसने बनाया, जाअलू उन सब ने बनाया, जाअलता आपने बनाया, जाअलतू मैंने बनाया, जाअलतुम आप सबने बनाया, जाअलना हम सब ने बनाया। जी कौन करवाएगा? जरमीना आप करवाएं। जआला उसने बनाया, जआलू उन सब ने बनाया, जअलता आपने बनाया, जअलतू मैंने बनाया, जअलतुम आप सब ने बनाया, जअलना हम सब ने बनाया। जजाकल्ला सिस्टर। यशफा आप करवाएं। जायला उसने बनाया, जायलू उन सब ने बनाया, जायलता आपने बनाया, जायलतू मैंने बनाया, जायलतुम आप सब ने बनाया, जायलना हम सब ने बनाया। जजाकल्ला बेटा। आमना बूटा आप करवाएं। जाअला उसने बनाया, जाअलू उन सब ने बनाया, जाअलता आपने बनाया, जाअलतू मैंने बनाया, जाअलतुम आप सब ने बनाया, जाअलना हम सब ने बनाया। जजाकल्ला सिस्टर। गुलाम आयशा आप करवाएं। जाला उसने बनाया, जालू उन सब ने बनाया, जालता आपने बनाया, जालतू मैंने बनाया, जालतुम आप सब ने बनाया, जालना हम सब ने बनाया। जजाकल्ला सिस्टर, एक्सीलेंट। जी कोई और एक दफा करवा दे, फिर हम आगे बढ़ते हैं। जी कौन करवाएगा? नुसरत आप करवाएं। जाअला उसने बनाया, जाअलू उन सब ने बनाया, जाअलता आपने बनाया, जाअलतू मैंने बनाया, जाअलतुम आप सब ने बनाया, जाअलना हम सब ने बनाया। जजाकल्ला सिस्टर। अब आगे अरबी बोलचाल। हल जाअला, क्या उसने बनाया? नाम जाअला, जी हाँ उसने बनाया। हल जाअलू, क्या उन सब ने बनाया? नाम जाअलू, जी हाँ उन सब ने बनाया। हल जालता, क्या आपने बनाया? नाम जालतू, जी हाँ हमने बनाया। हल जालतुम, क्या आप सबने बनाया? नाम जालना, जी हाँ हम सबने बनाया। जी कौन करवाएगा अरबी बोलचाल? जिन्होंने अभी तक नहीं करवाया, कोई ऐसा हैंड रेज करे जिसने अभी तक कोई टेबल नहीं करवाया। जी अरमीन यासिर, आप क्वेश्चन करें, और कोई और भी नया हैंड रेस करे ना। बाकी लोग तो करवा ही रहे हैं, कुछ लोग कुछ। जी हीरा आप आंसर करें, अरमीन आप क्वेश्चन करें और हीरा आप आंसर करें। बाकी लोगों से मैं टेबल्स करवाऊंगी जिनके हैंड रेज हैं, लेकिन ये जा इन्होंने अभी तक कोई नहीं करवाया, इसलिए ये दोनों करवाएं। जी अरमीन क्वेश्चन करें। हल जाला नाम जाअला, हल जालू नाम जाअलू, हल जहलता नाम जाअलतू, हल जहलतुम। नाम जाअलना। जजाकल्ला सिस्टर्स, एक्सीलेंट। जाअलना का मतलब क्या है? चैट बॉक्स में लिखिए। आमिर बिल्कुल ठीक, यशफा बिल्कुल ठीक, आमना बूटा बिल्कुल ठीक, अरमीन यासिर बिल्कुल ठीक, जरमीना, मुकद्दस, हिरा,
لگتا ہے آج کل سردی زیادہ ہے، کلاس کی اسٹرینتھ بھی کم ہو گئی ہے اور تھوڑے سست بھی ہوتے جا رہے ہیں۔ وجعلوا کا ترجمہ کیجئے۔ وجعلوا، وجعلوا۔ یشفا، زرمینا، ہیرا، آمنہ بوٹا، ارمین یاسر، مقدس، عامر، اور ان سب نے بنایا، بالکل ٹھیک۔ حل جعلتا، حل جعلتا، کیا جواب ہوگا؟ جعلتا کا جواب جعلتا تو نہیں ہوگا یشفا، سوچیں ذرا۔ ارمین یاسر بالکل ٹھیک، یشفا بالکل ٹھیک، آمنہ بوٹا جی ٹھیک بالکل، زرمینا، مقدس، ٹھیک لکھ رہے ہیں سب لوگ ماشاءاللہ سے۔ نعم جعلتو۔ اب یہ جو ہے ٹیبل آپ کا ہوم ورک ہے، لیکن ایک دفعہ میں کروا دیتی ہوں۔ فاتحہ اس نے کھولا، فاتح ان سب نے کھولا، فتحتا آپ نے کھولا، فتحتو میں نے کھولا، فتحتم آپ سب نے کھولا، فتحنا ہم سب نے کھولا، فتحہ، فتحو، فتحتا، فتحتو، فتحتم، فتحنا، فتحہ اس نے کھولا، فتح ان سب نے کھولا، فتحتا آپ نے کھولا، فتحتو میں نے کھولا، فتحتم آپ سب نے کھولا، فتحنا ہم سب نے کھولا۔ چلیں ٹائم ہے، ریوائز بھی کروا لیتے ہیں، کون کروائے گا؟ جی یشفا کروائیں۔ فتح ہے اس نے کھولا، فتح ان سب نے کھولا، فتحتا آپ نے کھولا، فتح میں نے کھولا، فتح تم آپ سب نے کھولا، فتحنا ہم سب نے کھولا۔ جزاک اللہ۔ زرمینہ آپ کروائیں۔ فتح تھا اس نے کھولا، ففتح اس نے کھولا، فتحت اس سب نے کھولا، آپ نے کھولا، فہت میں نے کھولا، فہتم آپ سب نے کھولا، فتحنا ہم سب نے کھولا۔ جزاک اللہ۔ غلام عائشہ آپ کروائیں۔ فاتحہ اس نے کھولا، فتح ان سب نے کھولا، فتحتا آپ نے کھولا، فتحتو میں نے کھولا، فتحتم آپ سب نے کھولا، فتحنا ہم سب نے کھولا۔ جزاک اللہ سسٹر۔ حل فتح، کیا جواب ہوگا؟ حل فتح، نہیں نام فتح ہو تو جمع ہو جائے گا۔ جی زرمینہ بالکل ٹھیک، ہیرا، یشفا جی بالکل ٹھیک، فتح کا جواب فتح میں ہوگا۔ آمنہ بوٹا، مقدس جی بالکل ٹھیک، نام فتح، کیونکہ غائب کے لیے نا حل فتح نام فتح۔ ترجمہ کیجئے، آپ سب نے کھولا، آپ سب نے کھولا۔ یشفا بالکل ٹھیک، زرمینہ، مقدس، ارمین، عامر، تحت۔ چلیں جی آج کے نقطۂ تعلیم کی طرف بڑھتے ہیں۔ آج کا نقطۂ تعلیم ہم ہوم ورک ڈسکس کریں، دوسرا ہوم ورک اپنے حافظے سے تلاوت۔ حضرت عبداللہ بن بصر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے عرض کیا، یا رسول اللہ، اسلام کے احکام تو بہت ہیں، بس آپ مجھے ایسی بات بتائیے جس کو میں مضبوطی سے پکڑ لوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تیری زبان ہمیشہ اللہ کے ذکر سے تر رہے۔ دوسرا ہوم ورک بھی یہی ہے، اپنے حافظے سے تلاوت کریں۔ اگر آپ قرآن مجید با آواز پڑھیں گے، کم از کم دھیمی آواز میں، اتنی آواز ہو کہ آپ کے اپنے کانوں تک پہنچے،
تو آپ وسوسوں سے دور رہیں گے، ورنہ وسوسے آپ کو ذکر سے دور کر دیں گے اور ذکر کرنا بھلا دیں گے۔ تصور کیجئے کہ آپ کسی راستے پر چل رہے ہیں اور دل میں اللہ کا ذکر کر رہے ہیں، آپ کے قریب سے کوئی ایک نئی کار گزرتی ہے اور آپ کا ذہن بھٹک جاتا ہے اور آپ اس کار کو دیکھنا شروع کر دیتے ہیں اور شیطان آپ کو ذکر سے دور کر دیتا ہے۔ لیکن اگر آپ آواز والی تلاوت یا ذکر کر رہے ہوں تو تھوڑی دیر کے لیے ہو سکتا ہے کہ دماغ کہیں اور چلا جائے، مگر یہ آواز والی تلاوت یا ذکر آپ کو پھر واپس لے کر آئے گا ذکر اور تلاوت کی طرف۔ یاد رکھیے، ہمارا نہ دماغ کبھی رکتا ہے، ہر وقت کام کرتا ہے ہمارا دماغ، اور نہ ہی کبھی زبان تھکتی ہے۔ کیا آپ نے کبھی کسی کو کہتے ہوئے سنا ہے کہ آج میں نے بہت زیادہ باتیں کی اور میری زبان میں درد ہو رہا ہے؟ ایسا نہیں ہوتا۔ اس لیے دوسرا ہوم ورک میموری یعنی حافظے سے کم از کم 5 منٹ کی تلاوت، چلتے پھرتے یا گھر کے کاموں کے دوران یا کوئی بھی کام کرتے وقت آپ ہلکی آواز میں، آہستہ آواز میں کوئی نہ کوئی اللہ کا ذکر دہراتے رہیں۔ الحمدللہ۔ یاد رکھیے، آج کے سبق یعنی سبق نمبر 9 کے اختتام تک ہم نے 102 الفاظ سیکھ لیے جو قرآن میں 27,926 بار آئے ہیں۔ یہ خوبصورت پھول آپ کی نظر ہمارے، یقیناً آپ کے پاس 9 خوبصورت پھول جمع ہو رہے ہیں اور یہ خوبصورت پھول اکٹھے ہو کر ایک خوبصورت گلدستہ بن جائیں گے۔ 7 ہوم ورک نہیں بھولیں: 2 تلاوت کے، 5 منٹ مصحف سے دیکھ کر، 5 منٹ حافظے سے، 2 پڑھنے کے کتاب سے، پاکٹ بک یا شیٹ سے۔ اس کورس کا لفظی السلام ترجمہ۔ علیکم میڈم، اس کو کلاس کو آف کرنا ہو تو کیا طریقہ ہے؟ وہ میں نے دوسری کلاس بھی لینی تھی تو یہ آف نہیں ہو رہی۔ اچھا، اوپر لیو کی آپشن آ رہی ہوگی آپ کے پاس، لیو کر لیں۔ اس کورس کا لفظی ترجمہ اور قواعد کا MP3 سننا، اپنے ساتھی سے کورس کی باتیں کرنا اور نماز میں مختلف صورتوں کی تلاوت کرنا۔ آپ منتخب ہیں، لوگوں اس کلاس کے لیے کسی انسان نے آپ کا انتخاب نہیں کیا، اللہ نے قرآن سیکھنے کے لیے آپ کا انتخاب کیا۔ اس انتخاب کو نظر انداز مت کیجیے۔ ربی زدنی علما، ربی زدنی علما، ربی زدنی علما۔ اے اللہ، قرآن کی کلاس میں قرآن کو سیکھنے میں ہماری مدد فرما۔ الفاظ معنی کی شیٹ اپنے فریج، دروازے یا ڈیسک ٹاپ پر پیسٹ کر لیں اور اس کو دہراتے رہیں۔ ٹیچر بنیے، آپ نے اس سبق میں جو سیکھا اس کو سکھانا بہت آسان ہے، تو پھر سکھائیے۔ سب سے بڑا فائدہ آپ کو ہوگا، آپ خود سیکھیں، اچھا سیکھیں گے۔ ٹریننگ چاہیے ہوگی تو وہ بھی ملے گی انشاءاللہ۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔